صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے بڑی صلی علی کریم صلی علی اللہ شہ کونین جلالت تیری اللہ شہ جلالت تیری اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری اللہ جلالت تیری فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری جھولیاں سمجھے
مطلوب ہے، دولت تیری عادت تیری۔ یعنی یا رسول اللہ، ہم بے سمجھے دوڑے نہیں آئے، ہم سمجھ کر آئے ہیں کہ یہ وہ دربار ہے جس میں جو حاضر ہوتا ہے جھولیاں بھر کر لوٹتا ہے، تو ہم بے سمجھے دوڑے نہیں آئے، ہم جانتے ہیں کہ آپ سخی ہیں، سخاوت کرتے ہیں اور اتنا عطا کرتے ہیں کہ جھولیاں بھر جاتی ہیں۔ جھولیاں کھول کے، جھولیاں کھول کے، جھولیاں معلوم ہے، دولت تیری عادت تیری، ہمیں معلوم ہے دولت تیری عادت تیری، اللہ لاش ہے کون جلالت تیری، تیرے انداز یہ کہتے ہیں کہ خالق کو تیرے انداز یہ کہتے ہیں کہ خالق کو تیرے سب حسینوں میں پسند آئی ہے سورت تیری، سب حسینوں میں پسند آئی ہے صورت تیری، اللہ اللہ شہ کون جلالت تیری، اور تو ہی ہے خدا مل کے خدا کا مالک، دارائی تو ہی ہے تو ہی ہے خدا کا مالک، راج تیرا ہے اللہ مانے میں حکومت تیری، راج تیرا یا رسول اللہ زمانے میں حکومت راج تیرا، راج تیرا ہے زمانے میں حکومت تیری، اللہ اللہ شہ کون جلالت دیکھنے والے پہا کرتے
اللہ یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری یاد آتا ہے صورت تیری اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری اور چین پائے تڑپتے ہوئے ہم کسے یاد رہے دیکھ کے صورت تیری ہم کسے یاد رہے دیکھ کے صورت تیری اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری اور ہر ہر مانا کہ گناہوں کی نہیں حد تیری تو ہے ان کا تو حسن تیری ہے جنت تیری اللہ اللہ شہ کونین چلا تیری فرش کیا عرش پہ جاری